दोस्तों, हर साल 25 दिसंबर के दिन हमारी दुनिया के ज़्यादातर देशों में एक त्यौहार मनाया जाता है कि जिस त्यौहार को क्रिसमस के नाम से जाना जाता है। वैसे तो ऑफिशियली ये ईसाइयों का ही एक त्यौहार है, मगर आज के दौर में ईसाइयों के साथ साथ दुनिया के बाकी सभी धर्मों के लोगों ने भी इसको खूब बढ़ चढ़ कर मनाना शुरू कर दिया है। आज के दौर में ये त्यौहार कितने बड़े लेवल पर मनाया जाता है, इस बात का अंदाज़ा आप लोग इसी बात से ही लगा सकते हैं कि शायद ही दुनिया के कुछ ही ऐसे देश होंगे कि जहां पर इस त्यौहार के दिन सरकारी छुट्टी का ऐलान न किया जाता हो। छुट्टी के साथ साथ इस दिन दुनिया के लगभग सभी बड़े शहरों में न सिर्फ डेकोरेशन देखने को मिलती है, बल्कि लोग इकट्ठे होकर पार्टी शार्टी भी करते रहते हैं, यानी हर जगह पर जश्न ही जश्न नजर आता है। इसके अलावा क्रिसमस से जुड़ी जो सबसे मशहूर चीज़ है, यानी सबसे पॉपुलर कैरेक्टर है, वो दरअसल सेंटा क्लॉज का है। सेंटा क्लॉज के बगैर तो आज के दौर में क्रिसमस का कोई वजूद माना ही नहीं जाता है। क्रिसमस आने पर सबसे ज़्यादा चर्चाएं अगर किसी चीज़ की होती हैं तो वो दरअसल सेंटा क्लॉज की ही होती हैं। सेंटा क्लॉज आज के दौर के ईसाइयों में एक ऐसे कैरेक्टर हैं कि जिनके बारे में ये माना जाता है कि दरअसल वो नॉर्थ के किसी ठंडे इलाके में रहते हैं, जहाँ से वो अपनी एक उड़ने वाली गाड़ी से आते हैं और बच्चों को रात के अंधेरे में चुपके से तरह तरह के गिफ्ट्स देकर जाते हैं। मगर दोस्तों, अब सवाल यही है कि आखिर ये क्रिसमस नाम का त्योहार मनाया क्यों जाता है। इतिहास में इस त्योहार को सबसे पहली बार कब, कैसे और कहां से मनाना शुरू किया गया था, वो कौन इंसान था कि जिसने इस त्योहार की शुरुआत की थी। साथ ही साथ सवाल तो ये भी है कि आखिर ये सेंटा क्लॉज नाम के कैरेक्टर की हकीकत क्या है। क्या सच में आज भी कोई ऐसा इंसान हमारी दुनिया में मौजूद है कि जो रात के अंधेरे में चुपके से उड़ता हुआ आता है और बच्चों को गिफ्ट देकर गायब हो जाता है, या फिर ये सिर्फ और सिर्फ अफसाना है। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम अपने इन्हीं सारे सवालों के जवाब ढूंढने की कोशिश करते हैं। RH नेटवर्क के नॉलेजेबल फ्रेंड, सबसे पहले तो मैं आप लोगों को ये बताता चलूं कि दरअसल ईसाइयों के मुताबिक 25 दिसंबर ही वो दिन है कि जिस दिन इतिहास में जीसस क्राइस्ट यानी कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई थी। और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश की याद में, या फिर ये कहिए कि पैदाइश की खुशी में ही वो लोग इस दिन को बड़े धूमधाम के साथ सेलिब्रेट करते हैं। मगर दोस्तों, अगर ऐतिहासिक किताबों की मदद से इस चीज़ को परखने की कोशिश की जाए तो मामला दरअसल बिल्कुल उल्टा निकलता है, क्योंकि ना तो किसी भी ऐतिहासिक किताब में कोई ऐसा सबूत मिलता है और ना ही इंजील यानी ईसाइयों की जो बाइबल है उससे कोई ऐसा सबूत मिलता है कि जिससे ये माना जा सके कि दरअसल ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश 25 दिसंबर के ही दिन हुई थी। इवन बाइबल के साथ साथ इस्लाम धर्म की जो सबसे पवित्र किताब है यानी कुरान, इन दोनों ही धार्मिक किताबों में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से रिलेटेड जो कुछ भी मेंशन है, उस इन्फॉर्मेशन से अगर हम लोग लॉजिकली भी समझने की कोशिश करें और ये अंदाज़ा लगाने की कोशिश करें कि आखिर उस दौर में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश किस दिन हुई होगी, तो दरअसल इससे ये साबित होगा कि उनकी पैदाइश या तो गर्मी के मौसम में हुई होगी या फिर ज़्यादा में ज़्यादा बहार के मौसम में हुई होगी, मगर हाँ, ठंड के मौसम में किसी हालत में नहीं हुई होगी। और जबकि हम सभी जानते हैं कि 25 दिसंबर के दिन तो पूरी की पूरी दुनिया में हद से ज़्यादा ठंड पड़ रही होती है। और ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि कुरान के मुताबिक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बाद जब उनकी माँ यानी कि हजरत मरियम एक खजूर के पेड़ के नीचे आकर बैठ गई थीं, तो अल्लाह की तरफ से उनको ये हुक्म हुआ था कि वो उस पेड़ पर लगी हुई खजूरों को खाएं। जबकि हम सभी जानते हैं कि खजूर गर्मी के मौसम में पकती हैं, न कि ठंड के मौसम में पकती हैं। वहीं दूसरी तरफ बाइबल में भी ये मौजूद है कि जिस दिन जीसस क्राइस्ट यानी कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई थी, उसी रात में आसपास के इलाकों में कुछ भेड़ बकरी चराने वाले लोग अपनी भेड़ बकरियां अंधेरे में चरा रहे थे। और जाहिर है ये चीज़ भी या तो बाहर के मौसम में मुमकिन है या फिर गर्मी के मौसम में। और शायद यही वजह है कि आज के दौर में भी ईसाइयों के बहुत सारे ऐसे ग्रुप हैं यानी फ़िरके हैं कि जो 25 दिसंबर की बजाय साल की किसी और तारीख में क्रिसमस को सेलिब्रेट करते हैं। यानी उनके मुताबिक साल का कोई दूसरा दिन ही हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का दिन है। जहां एक तरफ कुछ फ़िरके 25 की जगह 7 जनवरी को क्रिसमस मनाते हैं, तो वहीं कुछ ऐसे भी हैं कि जो 6 जनवरी या फिर 19 जनवरी को क्रिसमस सेलिब्रेट करते हैं। इंटरेस्टिंग बात यह है कि क्रिसमस हमारी इस दुनिया में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के लगभग 300 साल बाद शुरू हुआ था और इसकी शुरुआत का कनेक्शन सीधे तौर पर रोमन एम्पायर से जोड़ा जाता है। दरअसल दोस्तों, ये बात तो हम सभी लोग बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं कि रोमन एम्पायर हमारी दुनिया में एक लंबे वक्त तक सुपर पावर की हैसियत रखा करता था। एक ऐसी सल्तनत के जो न सिर्फ आदि दुनिया पर कायम थी बल्कि हद से ज्यादा लंबे वक्त तक कायम भी रही थी। इसी रोमन सल्तनत का ही एक हद से ज्यादा मशहूर और ताकतवर बादशाह हुआ करता था कि जिसका नाम कॉन्स्टेंटाइन था।
یہی وہ بادشاہ تھا کہ جس نے قسطنطنیہ یعنی آج کے استنبول شہر کی بنیاد رکھی تھی، اور یہی وہ پہلا رومن بادشاہ تھا کہ جس نے عیسائی دھرم کو اپنایا تھا، ورنہ اس سے پہلے رومن امپائر میں رہنے والے لگ بھگ سبھی عام لوگ اور ساتھ ہی ساتھ پورا شاہی خاندان غیر عیسائی ہی ہوا کرتا تھا، الگ الگ دھرموں کو فالو کرتے تھے، الگ الگ دیوتاؤں کی عبادت کیا کرتے تھے۔ مگر جب رومن امپائر کے حکمران یعنی کہ کانسٹنٹائن نے عیسائی دھرم کو اپنایا تو یورپ میں عیسائی دھرم کا نقشہ پوری طرح سے بدل گیا، کیونکہ اس نے عیسائی دھرم کو اپناتے ہی اس کو اپنی سلطنت کا سرکاری دھرم بھی بنا دیا۔ اب زیادہ تر لوگوں نے عیسائی دھرم کو اپنانا شروع کر دیا تھا، لہٰذا یہی وہ بادشاہ تھا کہ جس نے پہلی بار یہ اعلان کیا کہ اب سے پوری کی پوری رومن سلطنت میں ہر سال کی 25 تاریخ کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا برتھ ڈے سیلیبریٹ کیا جایا کرے گا، یعنی کرسمس کا دن منایا جایا کرے گا۔ دوستو 25 دسمبر کی تاریخ کو ہی چننے کے پیچھے یہ وجہ بتائی جاتی ہے کہ کیونکہ رومن سلطنت میں 25 دسمبر کا دن پہلے سے ہی بڑے دھوم دھام کے ساتھ سیلیبریٹ کیا جاتا تھا، اور یہ سیلیبریٹ کرنے والے وہ لوگ ہوا کرتے تھے کہ جو دراصل رومن امپائر میں رہا کرتے تھے اور سورج کو پوجا کرتے تھے۔ ان کے مطابق یہی وہ دن تھا کہ جس دن سورج دیوتا کی پیدائش ہوئی تھی، یعنی سوریہ دیوتا کا جنم ہوا تھا۔ اب کیونکہ 25 تاریخ کو چن کر وہ یہ چاہتا تھا کہ اس کے ذریعے سے وہ نہ صرف حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے برتھ ڈے کو سیلیبریٹ کر پائے گا، بلکہ ساتھ ہی ساتھ وہ لوگ کہ جو سوریہ کی عبادت کرتے ہیں ان کے پربھاؤ یعنی اثر کو بھی کم کر پائے گا، اور رومن امپائر میں رہنے والے لگ بھگ سبھی عام لوگوں کا دھیان دھیرے دھیرے سوریہ دیوتا سے جیزس کرائسٹ یعنی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف چلا جائے گا۔ اور ظاہر ہے کانسٹنٹائن اپنے اس مقصد میں کامیاب بھی ہوا، کیونکہ جیسے جیسے وقت گزرا پوری دنیا یہ بھول گئی کہ آخر 25 دسمبر کا دن پہلے کس لیے سیلیبریٹ کیا جاتا تھا، اور دنیا کو صرف اور صرف کرسمس ڈے ہی یاد رہ گیا۔ اب اگر بات کریں سینٹا کلوز کی تو میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ سینٹا کلوز کا نہ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اتحاد سے کوئی لینا دینا ہے، اور نہ ہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے کوئی لینا دینا ہے۔ ایون اگر آپ لوگ کرسمس کے اتحاد سے بھی اس کو جوڑنے کی کوشش کریں گے تو شروع کی کئی صدیوں میں یہ آپ لوگوں کو کرسمس کے اتحاد میں بھی دور دور تک نظر نہیں آئے گا، بلکہ سینٹا کلوز کا یہ کیریکٹر تو بہت آگے جا کر اتحاد کے ایک ایسے انسان سے لیا گیا ہے کہ جو انسان ہماری اس دنیا میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور سے لگ بھگ 250 سے 300 سال بعد پیدا ہوا تھا، اور اس انسان کا نام تھا سینٹ نکولس۔ دراصل دوستو 3 صدی میں سینٹ نکولس کا جنم اس علاقے میں ہوا تھا کہ جو علاقہ آج کے دور میں ترکی میں آتا ہے۔ آپ کو بتا دوں کہ انہوں نے بچپن میں ہی اپنے ماں باپ کو کھو دیا تھا، اور یہ عیسائی دھرم میں حد سے زیادہ آستھا رکھا کرتے تھے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے حد سے زیادہ محبت کیا کرتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ یہ جب بڑے ہوئے تو پہلے پادری بنے اور بعد میں عیسائی دھرم کے بشپ بنے۔ سینٹ نکولس ایک رحم دل انسان ہونے کے ساتھ ساتھ حد سے زیادہ دانی تھے۔ مال و دولت کی ان کے پاس کوئی کمی نہیں تھی، کیونکہ وراثت میں ماں باپ سے ان کو بہت کچھ ملا تھا۔ یہ نہ صرف ضرورت مندوں کی مدد کیا کرتے تھے، بلکہ مدد کرنے کے ساتھ ساتھ چھوٹے بچوں کو طرح طرح کے گفٹ دینا بھی ان کا شوق ہوا کرتا تھا۔ مگر ان کی خاص بات یہ تھی کہ یہ ضرورت مندوں کی مدد اور بچوں کو طرح طرح کے گفٹ صرف رات کے اندھیرے میں ہی دیا کرتے تھے، کیونکہ ان کو ایسا کرتے وقت لوگوں کی نظر میں آنا بالکل بھی پسند نہیں تھا۔ یہ چاہتے تھے کہ میں جو کر رہا ہوں یہ دنیا والے نہ دیکھ سکیں، اور یہی وجہ ہے کہ آج بھی کرسمس کے دن بہت سارے دیشوں میں عیسائی لوگ اپنے اپنے بچوں کو بہت جلد ہی سلا دیتے ہیں، اور ان سے یہ کہتے ہیں کہ اگر تم لوگ نہیں سوگے تو ظاہر ہے سینٹا کلوز بھی نہیں آئیں گے، اور جب نہیں آئیں گے تو تم لوگ گفٹ بھی نہیں پا سکو گے۔ اس کے علاوہ دوستو سینٹ نکولس کی دریا دلی سے جڑی ایک کہانی کافی مشہور ہے۔ ایسا مانا جاتا ہے کہ سینٹ نکولس کے دور میں ایک حد سے زیادہ غریب انسان ہوا کرتا تھا، جس کی 3 بیٹیاں تھیں، اور ان کی شادی کرنا تو دور بلکہ اس کے پاس گھر چلانے کے لیے بھی پیسے نہیں ہوا کرتے تھے۔ وہ مجبوری میں اپنی ان تینوں بیٹیوں کو مزدوری یا ان جیسے کاموں میں بھیجا کرتا تھا۔ ایسی بری حالت کو دیکھ کر ایک دن سینٹ نکولس نے رات کے اندھیرے میں جب اس آدمی کی تینوں بیٹیوں کی جرابیں سوکھ رہی تھیں تو ان تینوں ہی بیٹیوں کی جرابوں میں ایک ایک سونے کی تھیلی رکھ دی، جس تھیلی کی مدد سے ان لوگوں کی زندگی پوری طرح سے بدل گئی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھی بہت ساری یورپین کنٹریز میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ بچے کرسمس کی رات میں اپنے اپنے موزے باہر سوکھنے ڈالتے ہیں، اس امید کے ساتھ کہ اگلے دن جب وہ صبح اٹھیں گے تو ان کے موزوں میں کوئی نہ کوئی گفٹس موجود ہوں گے۔ اس کے علاوہ بھی ایسی بہت ساری الگ الگ طرح کی رسمیں ہیں کہ جو وقت کے ساتھ ساتھ کرسمس کے ساتھ جڑتی چلی گئیں۔ فی الحال دوستو آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کریں۔